بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیسٹ جیل کلیکشن. تو فرینڈز کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے اور بالکل خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں آج آپ لوگ کے لیے بہت ہی پیاری ایک ویڈیو لے کر آئی ہوں، جس میں آپ کو بہت ہی پیارے جو آپ کے فلیٹ سلیپرز ہوتے ہیں، جو فلیٹ شوز ہوتے ہیں، تو ان کی آپ کو بہت پیاری کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. تو پلیز گائز، سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ کیپ لائکنگ اینڈ شیئرنگ مائی آل ویڈیوز. آپ لوگ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں آپ کو بہت ہی ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز اور ڈیزائنس دیکھنے کو مل جائیں گے. تو اگر آپ لوگ خود بھی کہیں خریدنے جا رہے ہیں تو آپ لوگ پرچیز آرام سے کر سکتے ہیں. آپ لوگ ان کو چیپ پرائز میں بھی آرام سے لے سکتے ہیں، بٹ اٹس اپ ٹو یو. اگر آپ لوگ مہنگے ریٹس میں لینا چاہتے ہیں تو مہنگے میں لے لیں، لیکن اگر آپ لوگ نہیں چاہتے تو آپ لوگ سستے بھی لے سکتے ہیں. تو پلیز گائز، سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ کیپ لائکنگ اینڈ شیئرنگ مائی آل ویڈیوز ان مائی چینل ایز ویل اینڈ پریس دا بیل آئیکن. آپ لوگ پلیز بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے. اس سے یہ ہوگا کہ جو میری پاپولر اپلوڈس ہوں گی، جو میری لیٹسٹ اپلوڈس ہوں گی، وہ آپ تک جلد از جلد بآسانی پہنچ جائیں گی. تو میں آپ لوگ کے لیے نیو آئیڈیاز اور نیو ویڈیوز لے کر آیا کروں گی. تو اسی طرح میرے چینل کو شیئر اور سپورٹ کرتے رہیے. تو اگر آپ لوگ اور نیو آئیڈیاز دیکھنا چاہیں تو مجھے بلا جیسے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے کہ آپ لوگ کون سی ویڈیو اور کون سا فیشن دیکھنا چاہتے ہیں. تو میں آپ لوگ کے لیے ویسی ویڈیو اور ویسا فیشن لے کر آؤں گی. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ فرلڈ آپ کو اس میں، جو آپ کے فلیٹ شوز ہوتے ہیں، فلیٹ سلیپرز ہوتے ہیں، اور کچھ بون آؤٹ جو آپ کے سلیپرز ہوتے ہیں، تو آپ کو ان کی بھی کلیکشن بہت پیاری دیکھنے کو ملے گی. تو گائز، اگر آپ لوگ میری ویڈیو سے متاثر ہوئے ہوں یا پھر اگر آپ لوگ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ کیپ لائکنگ اینڈ شیئرنگ مائی آل ویڈیوز آن مائی چینل ایز ویل and press the bell icon to see my fashion uploads earlier and to see more about fashion ideas. And please guys, keep subscribing my channel and share this video as much as you can. جس طرح کہ میں نے آپ لوگ کو بتایا ہے کہ میری ویڈیوز کو ایسے ہی لائک کرتے رہا کریے، ایسے ہی میری ساری ویڈیوز کو شیئر کرتے رہا کریے. اور اگر آپ لوگ نیو آئیڈیاز اور دیکھنا چاہیں تو مجھے بلا جھجھک بتائیں، تو میں آپ لوگ کے لیے ویسی ویڈیو اور ویسا فیشن لے کر آؤں گی. اینڈ ریمبر می ان یور اسپیشل اینڈ بیوٹیفل پریئرز ایز ویل. اور اگر آپ لوگ کوئی بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، جس طرح کہ میں نے پہلی اپنی ویڈیوز میں آپ لوگ کو بتایا ہے، تو میں آپ لوگ کے لیے ویسی ویڈیوز بھی لے کر آؤں گی. تو اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے. اینڈ ریمبر می ان یور اسپیشل اینڈ بیوٹیفل پریئرز. اینڈ پلیز گائز، شیئر دس ویڈیو ایز مچ ایز یو کین. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کچھ پمپ شیپ میں ہیلز، جو آپ کے آگے سے بند ہوتے ہیں شوز، اس کی بھی کلیکشن ہے یہ، اور بہت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں. تو کچھ چیک آپ کو، جس طرح کہ آپ کی ڈفرینٹ کنٹراسٹ میں ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز، یہ چیزیں پرنٹ آپ کو دیکھ سکتے ہیں. تو گائز، مائی ویڈیو آلموسٹ ہیز بن اینڈیڈ، میری ویڈیو ختم ہونے والی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے، اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے. ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ فیملی. اللہ حافظ گائز، سی یو سون، بائے بائے.